अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। रात गए जी, मिडल ईस्ट से बड़ी खबरें सामने आ रही हैं। ईरान ने सुपर पावर को घुटने टेकने पर न सिर्फ मजबूर किया है, बल्कि एक्चुअल सूरत हाल यह है कि डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त दोनों हाथ जोड़कर मिन्नतें कर रहा है, तरले कर रहा है, आवाजें दे रहा है कि कोई है दुनिया के अंदर जो हमारी मदद करे, कोई है हमारे साथ जो खड़ा हो। और आगे से वो मुमालिक जो हमेशा अमेरिका के साथ खड़े हुए हैं वो इनकार कर रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर करके तसल्लियां दे रहे हैं कि हम अमेरिका के साथ नहीं हैं। नौबत ये आ गई है, जापान और ऑस्ट्रेलिया जैसे मुल्क, यूके जैसा मुल्क, वो भी अमेरिका के साथ खड़ा नहीं हुआ। इंतहाई काबिल रहम इस वक्त सूरत हाल है डोनाल्ड ट्रंप की। इस हवाले से इस वीलॉग के अंदर बात करनी है। कुछ खबरें पाकिस्तान से भी आ रही हैं, यानी खुफिया मुलाकातें, अंदर खाते क्या चल रहा है, इमरान खान, अलीमा खानम, सुहेल खान अफरीदी वर्सेस एस्टैब्लिशमेंट। क्योंकि मोहम्मद मालिक साहब ने 2 दिन पहले खबर दी थी कि कोई एस्टैब्लिशमेंट ने एक ऑफर किया खान को, जिसमें कहा गया है कि 1 साल का टाइम दें, सब ठीक हो जाएगा, कुछ आप हमें दें, कुछ हम आपको देते हैं। तो क्या चल रहा है उस सवाल से बात कर लेंगे। आपसे गुजारिश है इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। पहली खबर सुन लें। पहली खबर यह है कि जनाब, मैंने आपको बताया था कि ईरान कहता है कि अभी तक जो मिसाइल चल रहे थे ना, अभी तक वो हमने 10 साल पहले बनाए थे, और जो जदीद दौर के हथियार है वो तो अब हम इस्तेमाल ही नहीं अभी किए, और कुछ गुज़श्ता रात इस्तेमाल किए ईरान ने, और पूरी दुनिया ने देखा वहां पे हुआ क्या, कुछ आज किया गया। खबर ये है जनाब कि एक मिसाइल बेंजामिन नेतन्याहू का जो दफ्तर है यरूशलेम के अंदर, वहां पे हिट किया है, और उसने एक्यूरेट, यानी वहां का जो डिफेंस सिस्टम है आयरन डोम, वो मुकम्मल तौर पे नाकाम हुआ है, और ईरानी मिसाइल ने नेतन्याहू के दफ्तर को तबाह कर दिया। इससे पहले ही देखे नौबत ये आ गई, जाली एआई से बनी हुई वीडियोस जारी करनी पड़ रही हैं। तो ये एक ताकतवर हमला, और मैंने कल भी आपको बताया था कि ईरान ने अब स्पेसिफिक टारगेट टारगेट इंटेलिजेंस बेस्ड, वो इंटेलिजेंस इकट्ठी करते हैं, यानी ऐसे ही नहीं कि वो मिसाइल छोड़ी जाए, इंटेलिजेंस बेस्ड कोई उनकी खुफिया एजेंसियों का बड़ा कोई वजीर, कोई मिनिस्टर, जो भी है, ऑफिशियल जो है, उनको निशाना जो है वो बनाया जा रहा है। अच्छा, फिर अब्बास अराक्ची जो अमेरिका का मजाक उड़ा रहे हैं, और जो ईरानी खड़े हुए, मैं मुसलसल पिछले 3-4 वीलॉग से बात कर रहा हूं कि ईरान ने दुनिया को खड़ा होना दिखा दिया कि भाई खड़े कैसे होते हैं, ताकतें तुम्हारी हैं, खुदा हमारा है, एटमी ताकत हूं या ना हूं, खड़ा हो, अगर आप खड़े हो जाएं तो सुपर पावर की टांगें कांप जाती हैं। अभी मैं खबरें आपके साथ रखूंगा, आपको पता चलेगा कि हालत क्या है अमेरिका की। अब्बास अराक्ची कहते हैं द यूनाइटेड स्टेट डिमांडेड ईरान अनकंडीशनल सरेंडर। वो कहते हैं हमसे तो मुतालबा कर रहे हैं, हमसे तो मुतालबा कर रहे हैं कि तुम जो है वो सरेंडर कर दो, बिला मशरूत, गैर मशरूत जो है वो माफी मांगो, सरेंडर कर दो। अब कहते हैं कि चाइना, अब सूरत आ रही है कि चाइना जो हमारा इत्तेहादी है, हमारा हमारा हमारा, उससे मदद मांग रहे हैं कि अब बनाए हुर्मज खुलवाओ। सुपर पावर इब्राहिम लिंकन 13-14 जो है वो अमेरिका के पास जो है वो एयरक्राफ्ट कैरियर्स, बेस्ट नेवी, बेस्ट फजाइया, बेस्ट आर्मी, सुपर पावर, चाइना से मदद मांग रहे हैं। अंदाजा करें, चाइना से, जो कि एंटाई अमेरिका, एक दूसरे के खिलाफ, और ईरान का इत्तेहादी, कहते हैं डूब के मर जाना चाहिए। अच्छा, एक और खबर सुन लें, एक और खबर सुन लें। ईरान वार्न्स इट विल टारगेट यूएस इंडस्ट्रीज इन द रीजन विद इन आवर्स, अर्ज पीपल टू इवैक्यूएट नियर बाई एरियाज। तो ईरान वार्निंग दिया कि भाई अब हम अमरीकियों की जो इंडस्ट्री एरिया, क्योंकि ये हमारे तेल को निशाना बना रहे हैं, खित्ते के अंदर जो जो भी उनकी इंडस्ट्रीज है, अब हम उनको निशाना बनाएंगे, लिहाजा जो वहां पे लोग हैं वो इवैक्यूएट कर जाए। अच्छा, सदर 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 ट्रंप की बात सुने, जरा खबर सुने। आबनाए हुर्मज से अमेरिका का सिर्फ 1% तेल जाता है, सिर्फ 1%। जिन मुल्कों का तेल आबनाए हुर्मज से जाता है उन्हें कहते हैं आगे आए। आप बताएं,
وہ کہتا ہے بھائی ہمارا کیا لینا دینا ابنائے حرمت سے، ہمارا تو 1% تیل، اور جو لوگ پھنسے ہوئے آؤ ہماری مدد کرو۔ یہ سپر پاور کا صدر ویسے ناک نہیں کٹوا رہا سپر پاور کی، وہ کہہ رہا کبھی کسی کو کہتا ہے آؤ ہماری مدد کرو، کبھی کسی سے کہتا ہے آؤ ہماری مدد کرو۔ اچھا، ایک تو پاکستان نے ریکویسٹ کر دیا ایران سے کہ آپ ہمارے مزید جو ہیں وہ جہاز ابنائے حرمت سے گزرنے دیں۔ اچھا، ہم 40 سال سے آپ کی حفاظت کر رہے ہیں، بیان سنیے گا، ہم 40 سال سے آپ کی حفاظت کر رہے ہیں اور آپ ہمارے ساتھ شامل نہیں ہونا چاہتے۔ ٹرمپ ابنائے حرمت پر اتحادیوں کے رویے سے مایوس، بھائی 40 سالوں سے ہم آپ کا دفاع کر رہے ہیں، آپ کیوں نہیں ہمارے ساتھ کھڑے ہو رہے؟ بھائی چھوڑو دنیا کو، تم سپر پاور نا، اتنا سا ایران ملک ہے، پابندیوں کے اندر جکڑا ہوا، جاؤ جا کھلوا لو۔ تو یہ حالت جو جناب اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کی، اور ڈونلڈ ٹرمپ پھر ایران کی تعریف کرنے پر مجبور ہو گیا، وہ جو کہہ رہا تھا نا ہم ختم کر دیں گے، آؤ سڑکوں پہ اپنا اقتدار سنبھال لو، رجیم گیا، فلانا گیا، ڈھمکانا گیا، کہتے ہیں ایران از اے نیشن آف گریٹ پاور، a tremendous power. No one expected them to attack the Gulf states. We were shocked. کہتا ہے ایرانی تو اتنے بہادر لوگ ہیں، وہ تو کسی کو بھی نہیں چھوڑ رہے۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ جناب کر بہرحال کچھ ڈومیسٹک پاکستان کے معاملات، کیونکہ وہ ایران اور اسرائیل سے، ایران امریکہ جنگ سے بھی کمپلیکیٹڈ پاکستان کی دشمنی ہے۔ ہو سکتا ہے ان کی صلح ہو جائے، لیکن پاکستان کے اندر ایسے لوگوں کے اندر بغض ہے، ایسی نفرت ہے، کینہ ہے، یہ معاملات نہیں۔ اچھا بہر مریم نواز کے جہاز کا لوگ ماتم کر رہے تھے، اس کے بیٹے کے ہنی مون کا لوگ کچھ ماتم کر رہے تھے، جو مبینہ خبریں آ رہی تھی۔ وہ چیئرمین سینٹ صاحب نے کہا میں کیوں پیچھے رہ جاؤں بھائی، یوسف رضا گیلانی صاحب نے کہا میں کیوں پیچھے رہ جاؤں، پہلے ہم نے تنخواہیں بڑھوا لی، سب کچھ اناؤنس لے لیے، اب انہوں نے 9 کروڑ کی گاڑی خرید لی، 9 کروڑ کی، یہ رہ گیا آسٹیرٹی۔ سرکاری ملازموں کی تنخواہیں کاٹو بیچارے سرکاری ملازموں کی عید کے موقع پر، تاکہ یوسف رضا گیلانی اور مریم نواز اور ساری اشرافیہ جو ہے وہ عیاشیاں اور نئی گاڑیاں، جج بھی ان کی بھی سنا کوئی نئی گاڑیاں آئی ہیں۔ اچھا، پھر ایک دعویٰ ہوا ہے کہ علیمہ خان کی اور سہیل افریدی کی کچھ خفیہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ نعیم اشرف بٹ ہیں، صحافی تو بڑے کریڈیبل ہیں، لیکن خبر بڑی انہوں نے مشکوک سی دی ہے۔ نعیم اشرف بٹ وہ کہتے ہیں علیمہ خان کی اور افریدی کی، سہیل افریدی کی فاٹا ہاؤس کے اندر حکومت کے لوگوں سے کچھ ملاقاتیں ہوئی ہیں، جس میں علیمہ خان اور سہیل افریدی ان سے یہ کہتے ہیں کہ ہماری ملاقات خان سے نہ ہونے دیں، ہماری ملاقات نہ ہونے دیں۔ ویسے یہ مشکوک چیز ہے، ملاقات تو وہ پہلے بھی نہیں ہونے دے رہے، نہ سہیل افریدی کی وہ 10-11 دفعہ گئے اور کب سے، اور یہ علیمہ خان کی بھی کوئی 3-4 مہینے سے ملاقات نہیں بھی، وہ کہتے ہیں ہماری ملاقات نہ ہونے دیں، کیونکہ اگر ہماری خان سے بات ہوگی پھر خان کے مطالبات آئیں گے، ایسے بیانات آئیں گے جس وجہ سے ماحول خراب ہوگا۔ اور پھر کہتے ہیں کہ علیمہ خان نے اس خفیہ ملاقات کے اندر یہ کہا کہ بشرا بی بی کی بھی ملاقات بند کر دیں، بشرا بی بی کی بہنوں کے ذریعے پیغام آ جاتا ہے، اور پھر بشرا بی بی کی ملاقات بھی بند ہوگی۔ آپ اندازہ کریں، ایک بہن، ویسے میری سمجھ میں یہ نہیں بات آ رہی، ہو سکتا ہے کوئی، اب کیا پتا اس میں کیا ہے، لیکن میری سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی کہ ایک بہن کہہ رہی ہے کہ میرے بھائی سے ملاقاتیں بند رکھی ہوئی ہیں، اس کی آنکھ کا بھی مسئلہ ہے، جو بھی ہے بس بند ہی رکھیں ورنہ وہ بیان آئیں گے۔ اور سہیل افریدی جو اوپننگ بیٹس مین ہے، اگر تو یہ واقعہ سچ ہے یا کل کو یہ سچی خبر ثابت ہو جاتی ہے تو یہ تو بڑی افسوسناک صورتحال ہے۔ ویسے بہرحال افغانستان پر ایک دفعہ پھر سے پاکستان نے سٹرائک کی ہے، ایئر سٹرائک کی ہے، اور ذبیح اللہ مجاہد افغانی طالبان یہ الزام لگا رہے ہیں کہ پاکستان نے ایک اسپتال کو نشانہ بنایا، جبکہ سیکورٹی ذرائع تردید کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں نہیں ہم جو ہے ہم نے کسی بھی اسپتال کو نشانہ نہیں بنایا۔ جمائمہ خان کا بھی آج ٹویٹ آیا، انہوں نے کہا مائی سن سلمان اینڈ قاسم اپلائڈ فار ویزاز ان جنوری اگین ٹو الاؤ them to visit their father Imran Khan in the Pakistan. The Pakistan consulate state that online visa processing normally take ان کا 7 سے 10 دن لگتے ہیں ویزے کے لیے۔ میرے بیٹے نے دوبارہ اپلائی کیا ہے، 60 دن ہو گئے ہیں، ابھی تک میرے بیٹوں کو ویزا ہی نہیں ملا۔ تو یہ جناب صورتحال ہے اس ملک کی، کہ جس ملک کے اندر اگر کوئی بیٹے اپنے باپ سے ملنے کے لیے آتے ہیں تو ان کو ویزا تک نہیں دیا جاتا۔ بھائی یہ تو ابنائے حرمت سے بھی بڑی پابندی ہے، یہ تو ابنائے حرمت سے بھی بڑی کوئی بندش ہے جو اڈیالہ کا گیٹ نمبر 5 ہے، کہ وہاں پہ سے تو آگے ہو سکتا ہے کوئی ابنائے حرمت سے جہاز گزر جائے، لیکن یہ کوئی ایسی پابندی ہے
اللہ ہی جانتا ہے بھائی. بہرحال فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.